باہمی دوستانہ تعلقات اعتماد کی نئی بلندیوں پر پہنچ گئے۔ پاکستان اور ترکی کے درمیان دو ایم او یوز پر دستخط ہو گئی۔ دو طرفہ تجارت اور معاشی روابط بڑھانے پر اتفاق کیا گیا ہے۔ پاکستان اور ترکی نے معاشی روابط کی شرح کو بڑھانے، تجارت اور سرمایہ کاری میں اضافے کے لیے غیر استعمال شدہ صلاحیت کو متحرک کرنے کے لیے مفاہمت کی دو یادداشتوں کو حتمی شکل دے دی ہے۔ گزشتہ روز پاکستان پہنچنے والے ترک صدر طیب اردغان کے دورے کی سائیڈ لائن پر تجارت اور سرمایہ کاری سے متعلق مشترکہ ورکنگ گروپ کا اجلاس ہوا، جس میں معاہدے کو حتمی شکل دی گئی ہے۔ جے ڈبلیو جی کی جانب سے حتمی شکل دیے گئے دو ایم او یوز میں ایک تجارتی سہولت اور کسٹمز تعاون، جبکہ دوسرا حلال ایکریڈیٹیشن کے شعبے میں تعاون کو مضبوط بنانے سے متعلق ہے۔ دونوں فریقین نے دو طرفہ فائدہ پہنچانے والی منڈیوں تک رسائی اور تجارتی سہولت کے ذریعے دو طرفہ تجارت کو بڑھانے کے امکانات کو تلاش کرنے پر بھی اتفاق کیا ہے۔ اجلاس کے بعد جاری ہونے والے اعلامیے کے مطابق دونوں فریقین نے دو طرفہ تجارت کا جائزہ لیا اور معاشی روابط بڑھانے پر اتفاق کیا گیا ہے۔ دونوں ممالک اس بات پر بھی متفق ہیں کہ وہ اپنے تاجروں کی جانب سے صنعتی شعبوں میں مشترکہ منصوبے قائم کرنے اور ای کامرس کے شعبے میں تعاون کے لیے حوصلہ افزائی کریں گے۔